वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत के लिए सबसे जामे कुरान हकीम की आयत करीमा है जो इनके रिश्ते को मजबूत भी करती है और इसमें उल्फत मोहब्बत को भी कायम करती है। चूँकि मियाँ बीवी के रिश्ते को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुकून का बाइस कहा, लेकिन यहाँ अभी कितनी बड़ी तादाद है मर्द औरतों की, ये सारा दिन जो आते रहेंगे। अक्सर मर्द अपनी बीवियों की और बीवियाँ अपने मर्दों खामदों की कि हमें घर में परेशानी है और उनसे अजियत मिल रही है, दिमागी कुफत हो रही है और फिर आपस में लड़ाई झगड़े बढ़ते जा रहे हैं। हालांकि कुरान ने साफ अल्फाज में कहा वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़मीन पर जोड़े बनाए हैं, तुम्हारी ज़ौज बनाए हैं, मर्द के लिए बीवी, बीवी के लिए मर्द। कुरान हकीम में लफ्ज़ अज़वाज या ज़ौज जो आता है वो तरफ़ैन के लिए आता है, मियाँ के लिए भी बीवी के लिए भी। अल्लाह ने नर और मादा हर मखलूक में बनाया, लेकिन हमें अल्लाह ने ख़ास तौर पे अशरफुल मखलूक़ात हैं ख़िताब करके कहा कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए ज़ौज बनाए, अज़वाज बनाए, जोड़ा बनाया। पहला जोड़ा आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम का है। फिर अल्लाह ने फरमाया तुम्हारे मियाँ बीवी का रिश्ता बनाने का मकसूद क्या है कि खाली तुम्हें जोड़ा बनाना है, बस तुम्हारी नस्ल चलनी है, या खाली औलाद ही होनी है। जैसे जानवर हैं उनकी नस्ल होती है और वो बच्चे पैदा होते हैं, माँ छोड़ के चली जाती है जानवरों की, या कोई इंसान उनको छीन लेता है तो वो खामोशी से आगे चली जाती है। ऐसा नहीं है। तुम्हारा जो मियाँ बीवी का रिश्ता बनाया लितस्कुनु इलैहा, इसलिए बनाया कि तुम सुकून हासिल करो। अब अगर शादी हुई और सुकून नहीं है ज़िंदगी में तो फिर तो मकसूद कुरानी हासिल ना हुआ। अब शादी हो गई और बच्चे भी हो गए, लेकिन सुकून ना बीवी को है ना मर्द को है, दोनों एक दूसरे से बेसुकून हैं, एक दूसरे के साथ जो है लड़ाई झगड़े हैं, एक दूसरे की बात को बर्दाश्त नहीं करते, एक दूसरे के साथ हम आहंगी नहीं है। पहली बात तो ये है कि शादी होने में हम आहंगी का होना, मसलक का, अकीदे का, सोच का, ये बहुत ज़रूरी है। फिर आप अगर ये चीज़ें देखकर शादी करेंगे फिर आपको परेशानी नहीं होगी, फिर आपको जो है तकलीफ़ नहीं उठानी पड़ेगी। हमारे यहाँ जो है लालच हिर्स की बुनियाद पे रिश्ते होते हैं अक्सर, जो है ज़्यादातर, सारे नहीं ज़्यादातर, जिसकी वजह से बाद में मसाइल पैदा होते हैं। अब अल्लाह का कुरान हमें साफ कहता है कि तुम्हारे मियाँ बीवी के रिश्तों का मकसूद क्या है कि तुम सुकून हासिल करो, तुम्हें घर में जाकर सुकून आए, मर्द घर में आए, बीवी को सुकून आए उसके आने से, और मर्द खुद घर जाए उसका खामन तो उसको सुकून मिले घर जाकर। लेकिन यहाँ मामला उल्टा है। यहाँ मामला क्या है? सारा उल्टा है। अब मर्द घर जाता है तो उसको कुफत हो जाती है, टेंशन हो जाती है, झगड़े होते हैं और तकाजे होते हैं, नई नई फरमाइशें होती हैं। और औरत जो है वो मर्द खामन जब घर आता है तो समझती है तूफान आ गया, लड़ाई झगड़े, गुस्सा, सारे जो है बाहर दफ्तर का, दुकान का, कारोबार का दीगर गुस्सा वो अपने घर में जाके अपने बीवी बच्चों पे नाजिल कर देता है। ये वो चीज़ है कि ये सुकून ख़त्म हो चुका है, बेसुकूनी की कैफियत बढ़ गई है। आगे अल्लाह ने एक जुमले में सारी चीज़ को खुलासे के तौर पे बयान किया। अल्लाह ने फरमाया अब तुम चाहते हो कि तुम्हें सुकून मिले, तुम्हारी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाए। जिस आदमी के घर के अंदर सुकून नहीं है उस आदमी की पूरी ज़िंदगी सुकून में नहीं है। दफ्तर में चाहे करोड़ मरतबा सुकून उसे मिले, कारोबार में 100 उसके दोस्त हों, सुकून उसको मिले, सारा दिन दुकान पे बैठ के पैसे गिनता रहे, फैक्ट्री में बैठ के पैसे गिनता रहे, लेकिन घर दाखिल होते ही जो सोने के औकात हैं घर में, चाहे वो आपके वहाँ पर जागने के 4 घंटे हैं घर में और दुकान पे आपके 16 घंटे हैं, लेकिन घर में अगर आपको सुकून नहीं है तो आपकी सारी ज़िंदगी सुकून में नहीं है। इसलिए अल्लाह के कुरान ने साफ कहा लितस्कुनु इलैहा, अब तुम्हें सुकून हासिल हो तुम्हारे मियाँ बीवी के रिश्ते से, इसके लिए एक फार्मूला अल्लाह ने बताया। वो फार्मूला क्या है, वो वजीफ़ा क्या है? अल्लाह ने फरमाया वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। ये अल्फाज किसके हैं? अल्लाह के हैं ना। अल्लाह ने कहा वजअल, मैंने डाल दिए, पैदा कर दिए, बैनकुम, तुम दोनों के दरमियान, मवद्दा, मोहब्बत, व रहमा, और आपस में बर्दाश्त। रहमत बर्दाश्त को कहते हैं।
کہ دوسرے کی بات کو برداشت کرنا، ایک دم غصے میں نہیں آ جانا۔ اب اگر مرد، یاد رکھیں، اپنے گھر میں داخل ہو، ایک مرتبہ اس آیت کو پڑھ لے، اور بیوی جب خاوند کے آنے کا ٹائم ہو تو پتہ چلے اب وہ داخل ہونے والا ہے یا پہنچ چکا ہے، وہ ایک مرتبہ اس آیت کے جملے کو پڑھ لے۔ صرف آیت نمبر 21 ہے، سورہ روم ہے، آیت نمبر 21 کا یہ حصہ خالی پڑھنا ہے، پوری آیت نہیں کہہ رہا۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، اگر خاوند داخل ہوتے ہی ایک مرتبہ پڑھ لے گا، بیوی اس کے آتے ہی ایک مرتبہ پڑھ لے گی، تو دونوں کی کدورت، نفرت، بغض، لڑائی ختم ہو جائے گی۔ اللہ دونوں چیزیں ان کے قلب میں ڈال دے گا، ایک محبت اور دوسرا رحمت، ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنا۔ اب دیکھیے، ماں بچے کی ہر کڑوی بات برداشت کرتی ہے، باپ اپنے بچوں کی ہر کڑوی بات برداشت کرتا ہے، وہی ماں اپنے خاوند کی بات کو برداشت نہیں کرتی، وہی باپ اپنی بیوی کی بات کو برداشت نہیں کرتا۔ بچوں کی کیوں برداشت کرتا ہے؟ کہ رحمت اللہ نے ڈالی ہے بچوں کی اس کے قلب میں۔ اگر میاں بیوی یہ آیت کا حصہ پڑھ لیں گے تو ان کے درمیان بھی اللہ رحمت ڈال دے گا، محبت تو ڈال دی چلے لیکن برداشت بھی ڈالنی چاہیے۔ تو اس لیے بندے کے ہر گناہ پر، بندے کی ہر غلطی پر ہمارا رب ہم پر عذاب نازل نہیں کرتا، چونکہ اس کی رحمت ہے ہم پر، ورنہ تو پکڑ لے ہمیں ایک دم گرفت، جیسے بجلی کی تار ایک دم کرنٹ لگاتی ہے، معاف نہیں کرتی۔ آپ اس کو ہاتھ لگائے نا، بچہ لگائے یا بوڑھا لگائے، مرد لگائے یا عورت لگائے، کرنٹ اسے فوراً پکڑے گا۔ تو اس لیے اللہ نے کہا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً۔ اب یہ آیت ایک ایک بار پڑھ لیں، دونوں میاں بیوی، طریقہ میں نے بتا دیا۔ اگر عورت یا مرد ایک دوسرے کے قلب میں محبت پیدا کرنے کے لیے 70 بار اس جملے کو پڑھ کے کھانے پینے کی چیز پر کھلا پلا دیں، اگر غائب ہے تو دعا کر دیں، غائبانہ اس کا تصور کر کے پھونک دیں اس کو، اللہ قلب میں اس کی محبت ڈال دے گا، چاہے میاں بیوی کے لیے پڑھے، بیوی میاں۔ اصل یہ آیت میاں بیوی کے لیے ہے، لیکن اگر چونکہ اللہ نے شروع سے جو اس کا نقشہ کھینچا نا وہ یہی ہے، میں نے آپ کو ترجمہ بتا دیا۔ آگے جو آخری جملہ ہے وہ اس سے ہمیں سمجھانے کے لیے اللہ نے بولا ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون، اس میں نشانیاں ہیں۔ پہلے اللہ نے کہا نا کہ ومن آیاتہ ان خلق لکم، تمہارے لیے نشانی ہے کہ اللہ نے تمہیں بنایا، جوڑے تمہارے، اور آخر میں پھر کہا کہ اس میں نشانی ہے اس کے لیے جو تفکر کرتا ہے، یعنی میاں بیوی کو سوچ و بچار بھی کرنی چاہیے، دماغ سے کچھ سوچنا بھی چاہیے۔ تفکر کا لفظ بول کے اللہ نے ایک ہمیں جو ہے سوچ و فکر دے دی کہ جو دماغ سے سوچے بغیر ہی فیصلے کرتا ہے نا وہ ہمیشہ گھاٹے میں جاتا ہے۔ تو میاں بیوی کو سوچنا چاہیے کہ بچوں کا اور پھر بہت سی چیزوں کو ملحوظ رکھ کے تفکر کے ساتھ ہر فیصلہ کرنا چاہیے، ایک بات۔ پھر یہ آیت جو ہے حقیقی طور پہ تو میاں بیوی کے لیے ہے، حقیقی طور پہ، لیکن کسی کے دل میں ہی محبت پیدا کرنی ہو، کوئی بھی فرد ہو، چاہے وہ آپ کا آفیسر ہے، چاہے وہ آپ کا کوئی بھی فرد ہے، یا کوئی شادی کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی بھی ایسے مسئلے کے لیے، جائز مقصد کے لیے آپ اگر کسی کے قلب میں اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، چونکہ اللہ نے وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً میاں بیوی کے لیے بولا ہے، اور یہ اتنی پرتاثیر ہے کہ یہ محبت پیدا کرنے کے لیے قرآن حکیم میں اس سے زیادہ جامع لفظ کوئی نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے خود اس کو ایسے نقشے کے طور پہ بیان کیا۔ اگر آپ کسی کے قلب میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو کھلا پلا دیں میٹھی چیز پر 70 مرتبہ دم کر کے، وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، بس اتنا جملہ۔ اور اگر آپ کسی مجلس میں جاتے ہیں، آپ کہتے ہیں یہاں میری عزت ہو، آپ یہی جملہ 3 بار پڑھ کے مجلس میں داخل ہوں، انشاءاللہ آپ کی محبت ان کے قلب میں آ جائے گی۔ تو یہ اللہ رب العزت، اور اس کے بڑے فوائد ہیں، لیکن میں ابھی آپ کو مختصر یہ بتایا تاکہ اتنا ہی آپ کے لیے ہو جائے کافی ہے جو آپ کی ضروریات زندگی سے ہے۔ انشاءاللہ بعد میں اس کا میں اور الگ بھی خلاصہ کروں گا۔ اب یہ آیت کا جملہ آپ سارے پڑھ لیں تاکہ آپ کی زبان پہ جاری و ساری ہو جائے۔ ہمارے وظائف تو ویسے سب کو اجازت ہوتے ہیں، قرآنی وظائف ہیں اور قرآن اللہ کا ہے، لیکن میں اس کو اس انداز میں اس لیے ترجمہ اور تفسیر کی شکل میں بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کو ایک تو یقین قرآن پہ مضبوط ہو جائے۔ ابھی ہمارا یقین تو ہے لیکن ہم مسلمان ہیں، لیکن پریکٹیکلی یقین ہو جائے کہ ہمارا ہر حل قرآن میں ہے۔ ابھی آپ کہتے ہیں لیکن یہ اس طرح ترجمہ آپ کو نہیں پتہ چلے گا تو آپ کو کیا پتہ چلے گا حل قرآن میں ہے؟
اب دیکھیں نا میاں بیوی کے رشتہ سب سے زیادہ آج کل پریشانیوں کے شکار ہے، اور اس کا حل قرآن میں کیسے نکل رہا ہے؟ اس لیے آپ قرآن حکیم کو جب سمجھیں گے اس طرح تو آپ کا یقین قرآن پہ مضبوط ہوگا، تو ایمان مضبوط ہو جائے گا، اور قرآن آپ پڑھیں گے تو آپ قاری قرآن ہو جائیں گے، آپ کی دونوں نسبتیں آپ کو نجات کا ذریعہ بنا دیں گی۔ تو یہ لفظ آپ دوبارہ ادا کر لیں سارے، وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، کتنا آسان ہے۔ اب اس کو آپ پڑھیے اور ویسے ہی پڑھتے رہیں، عورتیں کھانا بناتے ہوئے پڑھ کے اس پہ دم کر دیا کریں، مرد ویسے ہی چلتے پھرتے پڑھتے رہا کریں، آپ کے رشتوں میں محبتیں آ جائیں گی۔ اور جو میاں بیوی ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے، اکثر کہتا ہے مجھے بیوی پسند نہیں ہے، بس شادی کرا دی گھر والوں نے، بیوی بھی اسی طرح کہتی ہے مجھے یہ مرد پسند نہیں ہے، میرے گھر والوں نے شادی کرا دی، تو طرفین اگر پڑھتے رہیں اللہ قلب میں محبت پیدا کر دے گا، اور نکاح کا مقصد ہی محبت ہے۔ اگر محبت اس کے بعد نہیں ہے تو آپ اللہ سے یوں مانگیں، انشاءاللہ محبت پیدا ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔